بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کیریج فیکٹری کے گراؤنڈ میں کھیلے جانے والا میچ آج دمیان فائٹرز اور ویسٹ ریج بوائز کے درمیان کھیلا جا رہا ہے۔ ویسٹ ریج بوائز نے ٹاس جیت کر دمیان فائٹرز کو جو ہے پہلے بیٹنگ کرنے کا موقع دیا ہے۔ دمیان فائٹرز کی طرف سے اوپن کر رہے ہیں نبیل اور ان کے ساتھ ہے عبد الرحمان۔ نبیل سامنا کریں گے۔ کیا کر رہا ہے یار؟ گڈ شاٹ بونڈری ہے۔ عبد الرحمان آؤٹ۔ ویل شاٹ یار، گڈ شاٹ یار، گڈ شاٹ۔ شابا گڈ شاٹ، چوکا ہے، گڈ شاٹ یار، ویل یار، چل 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 چل، چوکا ہو گیا۔ شابا شابا، گڈ شاٹ، شاٹ۔ شاٹ، ویل شاٹ، شاٹ ان دی گیپ، شاٹ، ویل شاٹ۔ ڈر غلط بال آؤٹ چلیں، ڈر غلط، بہت ہی پیارا شاٹ، چار رن۔ اور یہ چار رن۔ بہت ہی اعلیٰ شاٹ قاری صاحب کی جانب۔ اور چوکا، چار رن۔ آؤٹ ہو گئے۔ شاٹ گیپ میں،
4 رن شاٹ کیچ ہونے کا خطرہ لیکن 4 رنز ملیں گے ایک پیاری سی فلک شاٹ سیمی فلک لگی اور 4 رنز کی جانب اور فیلڈر موجود کیچ ہونے کا چانس لیکن 4 رنز ایک اچھی شاٹ اور 4 رنز چوکا ہو گیا اور یہ فیلڈر موجود کیچ ہونے کا خطرہ اور آؤٹ وکٹ کی نقصان شاٹ فیلڈر موجود اور مس فیلڈنگ 4 رنز اور یہ مس فیلڈنگ ایک دفعہ دوبارہ بولر کے ہاتھوں سے اور اس دفعہ آف کی طرف شاٹ چانس ملا بیٹس مین کو کیچ ڈراپ اور 2 سکور اور یہ شاٹ کے لیے گئے لیکن فیلڈر موجود خطرہ اور آؤٹ ایک اور شاٹ اچھی شاٹ 4 رنز اور یہ کیچ کا چانس اور ایک اچھا کیچ وکٹ شابا
نہیں لائیو میں یار یہ جو اتنے رولے ہوتے ہیں یہاں لائیو میں نہیں دکھا سکتے یہ خان صاحب کو یوٹیوب پہ چلاتے ہو آپ